شہید اسلام ڈاٹ کام خالق و کلی شیء ہر چیز کے پیدا کرنے والا، ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق۔ www.shaheedislam.com۔ آپ حضرات کے سامنے آج کے اس اسٹیج پر ملک پاکستان کی عظیم علمی، سیاسی، مذہبی، سماجی شخصیات تشریف فرما ہیں۔ میں آپ حضرات کے سامنے کچھ وقت کے لیے اپنے کراچی سے آنے والے ایک مہمان کو دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں۔ میرے دوستو، تحریک تحفظ ختم نبوت کا آغاز جناب خلیفہ اول سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق کے زمانہ میں 750 حافظ قرآن اور 1200 اصحاب پیغمبر نے نبی کی ختم نبوت کے لیے میدان میں اپنی گردنیں کٹائی تھیں۔ ہمارے اکابر، ہمارے اسلاف، ہمارے علماء آج بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت اور ناموس کے لیے ہر میدان میں برسر پیکار ہیں۔ ختم نبوت کے محاذ پر ہمارے ماضی قریب نے سینکڑوں گردنیں کٹ چکی ہیں، درجنوں لہو بہ چکے ہیں۔ میری مراد کراچی کی سرزمین پہ شہید اسلام حضرت مولانا مفتی جمیل خان رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا مفتی نظام الدین شامزئی رحمت اللہ علیہ، اور ان سے کچھ پیچھے شہید اسلام شہید ختم نبوت حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے اپنے استاد حضرت مولانا سید محمد یوسف بن ناری رحمت اللہ علیہ کے بعد ختم نبوت کے ان قائدین، ان ورکروں اور ان سپاہیوں کی قیادت سنبھالی تھی اور اپنی جان جانے افری کے سپرد کر دی، مگر تحفظ ختم نبوت کے محاذ کو اکیلا اور تنہا نہیں چھوڑا ہے۔ میں آپ حضرات کے سامنے اسی شہید ختم نبوت کے بیٹے حضرت مولانا محمد یحیٰ لدھیانوی ابن حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی کو دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں۔ لاہور کی سرزمین پہ ناموس نبی کے تحفظ کے عزم کی قسم کھانے والوں، اس شہید باپ کے بیٹے کو اپنے نعرے اور اپنے عزم سے یہ پیغام دو کہ ہم شہید ختم نبوت حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی کے خون کو رائے گان نہیں جانے دیں گے، اپنی جانیں قربان کر دیں گے مگر ختم نبوت کا تحفظ کر جائیں گے۔ نعرے تکبیر! کوئی ہاتھ نیچے نہیں رہنا چاہیے۔ کراچی سے آنے والے شہید ختم نبوت کے بیٹے کو آپ کے جذبے اور عزم کا پتہ رہنا چاہیے۔ نعرہ تکبیر! تاجدار ختم نبوت! تاجدار ختم نبوت! مرزائیوں پہ لعنت! مرزائیوں پہ لعنت! مرزائیوں پہ لعنت! شہید اسلام حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی، شہید اسلام حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی! تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا محمد یحیٰ لدھیانوی ابن حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید رحمت اللہ علیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی تشریف رکھیں، نعرے اسٹیج سے لگ رہے ہیں، آپ تشریف رکھیں۔ الحمدللہ، آپ کے جذبات کی ترجمانی ہو چکی۔ اما بعد، آپ حضرات نے تو دل توڑ دیا، بڑی آس اور امید لگا کر آئے تھے، بڑی عقیدت سے آئے تھے کہ یہ لاہور کی سرزمین کتنی پیاری سرزمین ہے کہ جس نے سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ تک اور سیدنا سید نفیس الحسینی نور اللہ مرقدہ تک کتنے عظیم عظیم لوگوں کے قدموں کو اس سرزمین نے بوسہ دیا ہے۔ یہاں کے لوگ بہت زیادہ غیور ہوں گے، بڑے جذبات والے ہوں گے۔ آج حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے، آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے بڑے جوش، جذبے اور ولولے کے ساتھ آئے ہوں گے۔
یہ تو ان کے جانشین ہیں جنہوں نے 53 کی تحریک میں 10,000 لوگوں کی قربانی دے کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کا تحفظ اس گئے گزرے دور میں کیا تھا۔ میں تو سمجھ رہا تھا آپ بہت جذباتی انداز سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے نعرے بھی لگائیں گے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے اپنے جذبات کا بھی اظہار کریں گے، لیکن آپ لوگ تو منتشر ہو گئے۔ نہیں نہیں، نعرہ تکبیر، ابھی رک جائیے، میرے خیالات کو منتشر کیا ہے تو اب میرے جذبات کو بھی بکھرنے دیجئے۔ یہ بادشاہی مسجد، یہ 350 سال بوڑھی مسجد جس پر کچھ سن رسیدگی نے اثر کیا اور یہ بوڑھی ہو گئی، کچھ اس پر مصائب و آلام اور حادثات زمانہ نے یلغار کی، کبھی یہ سکھوں کا استبل بنی، کبھی انگریزوں کا یہ اسلحہ خانہ بنی، کبھی اس نے اپنے عظیم سپوتوں کو مولانا عبداللہ غازی شہید سے لے کر مولانا یوسف لدھیانوی شہید تک کتنے عظیم عظیم فرزندوں کو خاک و خون میں تڑپتے دیکھا تھا، اس کے اوپر کتنے حوادث گزرے جس نے اس کو اور بوڑھا کر دیا ہوگا۔ میں تو چاہتا تھا کہ ایک نعرہ لگے، ایسا نعرہ جو میرے استقبال کے لیے نہ ہو بلکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں اپنا نام لکھوانے کے لیے، اس مسجد کو سنانے کے لیے، ان بوڑھی در و دیوار کو سنانے کے لیے ایک فلک شگاف نعرہ ہوتا، ایسا نعرہ جو دار ارقم میں لگا تو 15 صدیاں بیت گئیں، آج تک ہر کوچہ میں، ہر قریہ میں، ہر گلی میں، ہر شہر میں، ہر بستی میں، ہر ملک میں دن میں 5 مرتبہ وہ نعرہ بلند ہوتا ہے۔ آج لگا وہ نعرہ، ایسا نعرہ لگاؤ جو خیبر کی فصیلوں کو اس کے اندر لرزہ برپا کر دے، قیصر و کسرا کی دیواروں میں جس نے دراڑے پیدا کی تھی، ایسا نعرہ لگاؤ آج محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ہے، کل روز قیامت احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تو زیارت کرے، حوض کوثر پر جب تیری حاضری ہو تو گواہی دینا، ماں گواہی دینا کہ ہم حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے آج تیرے دامن میں جمع ہوئے ہیں۔ اب لگاؤ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، آج وقت ختم نبوت مرزائیت، نعرہ تکبیر۔ www.shaheed-e-islam.com میرے دوستو، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، نعرہ تکبیر۔ میرے دوستو، آج ہمارا اجتماع آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے ہے۔ یہاں پر میں دو باتیں کروں گا، ایک اپنا سبق پڑھا ہوا آپ کے سامنے دہراؤں گا اور ایک سبق آپ کو پڑھاؤں گا۔ سبق پڑھانا، اس کے دو مطلب لیے جاتے ہیں ہمارے معاشرے میں، ایک سبق پڑھانا تو یہ مسجد و مدرسے کی چٹائیوں پر بیٹھنے والے علماء سبق پڑھایا کرتے ہیں، تو پھر لاہور کی مال روڈ پر 10,000 مسلمان اپنا سینہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے چاک کر دیتے ہیں، اور سبق کبھی پڑھاتا ہے شیطان طاغوت تو پھر مرزا غلام احمد قادیانی جیسے لوگ پیدا ہوتے ہیں۔ تو جو سبق پڑھانا ہے وہ چٹائیوں والا سبق پڑھانا ہے، اور جو سبق سنانا ہے وہ جو ہم نے اپنے اسلاف سے سنا اور سیکھا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، ہم نے بعض رسولوں پر فضیلت دی، معجزات کے اعتبار سے، مقام و مرتبے کے اعتبار سے، عہدہ اور منصب کے اعتبار سے ہم نے فضیلت دی۔ ہمارا عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام سب کے سب خطاؤں غلطیوں سے پاک ہیں، معصوم ہیں،
لیکن کوئی اجتہادی غلطی کبھی سرزد ہو جاتی ہے، اجتہادی غلطی، اور حسنات الابرار سیئات المقربین، سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی سرزد ہوئی، اللہ نے معاف بھی کر دیا، لیکن قرآن کریم میں اس کا ذکر ہوتا ہے وَعَسَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلطی کا ذکر کیا، ثُمَّ اجْتَبَاهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کا ذکر کیا اور پھر توبہ کی قبولیت کا ذکر کیا. سیدنا یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا، جب سیدنا یونس علیہ الصلوۃ والسلام غصے سے نکل پڑے، غلطی کا تذکرہ ہوا، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کا تذکرہ کیا، فنادى فی الظلمات ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، توبہ کا تذکرہ کیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاستجبنا لہ، ہم نے اس کی توبہ کو قبول کیا، ونجیناہ من الغم، ہم نے اس کو مصیبت سے نجات دے دی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک خطا سرزد ہوئی، چھوٹی سی غلطی سرزد ہوئی، فوکزہ موسیٰ فقضا علیہ، انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ان کی اس لغزش کا تذکرہ فرمایا، لیکن پھر انی ظلمت نفسی، اپنے گناہ کا اقرار کرنا، اللہ تعالیٰ کے سامنے معافی مانگنا، اللہ نے اس کا ذکر کیا رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی، رب معاف کر دے، فغفر لہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے معاف کر دیا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی ہوئی، لغزش ہوئی، غلطی کا لفظ تو بہت بڑا ہے، لغزش ہوئی ذرا سی، اللہ نے اس کا ذکر کیا، ذکر کرنے کے بعد ان کی توبہ کا ذکر کیا، توبہ کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کی قبولیت کا ذکر فرما دیا. یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی لغزش کا ذکر کیا، توبہ کا ذکر کیا، توبہ کی قبولیت کا ذکر فرمایا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی لغزش کا ذکر آیا، اللہ تعالیٰ نے توبہ کا ذکر کیا، توبہ کی قبولیت کا اعلان فرمایا. سیدنا وزن داود انما فتنہ فاستغفر ربہ، یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ ان کا استغفار بیان فرما رہے ہیں، وخر راقیہ وعناب فغفرنا لہ ذلک، ہم نے معاف کر دیا، یہاں پہ بھی معافی کا ذکر آ رہا ہے. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی کو دیکھیے، تلک الرسل فضلنا بعضہم علی بعض، غلطی ہوئی، خطا ہوئی، لغزش ہوئی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں عف اللہ عنکا عف اللہ عنکا عف اللہ عنکا، اللہ نے آپ کو معاف کر دیا، لما اذنت لہم، معافی کا ذکر پہلے فرما رہے ہیں، معافی کا ذکر پہلے فرما رہے ہیں، اور اس واقعے کا تذکرہ بعد میں ہو رہا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جب یہ طریقہ اپنایا، یہ سنت اپنائی، تو یہ دلالت کرتی ہے کہ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم اشرف الانبیاء ہیں. تلک الرسل فضلنا بعضہم علی بعض، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے بیان فرمایا. سیدنا ہارون علیہ السلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ حکم فرماتے ہیں اذهبا الی فرعون انہ طغا، جاؤ فرعون کے پاس، اس نے سرکشی کی ہے، فقولا له قولا لینا، اس سے نرمی سے بات کرنا، لعلہ یتذکر او یخشا، شاید وہ نصیحت پکڑ لے یا ڈر جائے. قولا له قولا لینا، نرمی سے بات کرو. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ مخاطب فرما رہے ہیں وغلظ علیہم، ڈٹ کر بات کرو، سختی سے بات کرو، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرو، سینہ تان کر بات کرو، کیونکہ تم ہمارے حبیب ہو، ہمارے لاڈلے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں رب اشرح لی صدری، اے اللہ میرا سینہ کشادہ کر دے. اللہ تعالیٰ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں الم نشرح لک صدرک، پیارے کہ تیرا سینہ نہیں کھول دیا ہم نے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کرے لا تخزنی یوم یبعثون، یا اللہ قیامت کے دن مجھے شرمندہ نہ کرنا. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ شرمندہ نہیں کرے گا اپنے نبی کو اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کو قیامت تک کے لیے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے یہ طریقہ اپنایا، بتا دیا کہ افضل الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. www.shahideislam.com. سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں
ربی حبلی ملکن لا ينبغی لأحد من بعدی، ربا مجھے ایسی بادشاہت دینا کہ میرے بعد کسی کو ایسی بادشاہت نہ ملی. چنانچہ فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، کہ ان کے حکم سے ہوائیں بھی چلا کرتی تھیں، جنات پر بھی ان کی حکومت، جانوروں پر بھی ان کی حکومت، اور انسانوں پر بھی ان کی حکومت، ہر چیز ان کے حکم سے چل رہی ہے. لیکن جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آتی ہے، حضور اقبص صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لواء الحمد بیدی یوم القیامہ، قیامت کے دن سرداری کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا، اللہ کی تعریف کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک تمام انبیاء اپنی امتوں کے ساتھ میری سرداری میں میرے پیچھے کھڑے ہوں گے. یہ امام الانبیاء ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اشرف الانبیاء بنایا، افضل الانبیاء بنایا، امام الانبیاء بنایا، اور عالم ارواح میں تمام انبیاء کی ارواح کو جمع کر کے وہاں پر ایک ختم نبوت کانفرنس منعقد کی اور فرمایا کہ ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه، ایک رسول آئے گا تمہارے بعد، وہ تمہاری ہر چیز کی تصدیق کرتا ہوگا کہ تم اس پر ایمان لاتے ہو، اس کی ختم نبوت پر ایمان لاتے ہو. قالوا اقررنا، سب نے کہا ہم اقرار کرتے ہیں، ہم بیعت کرتے ہیں اس کی ختم نبوت پر. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے امام الانبیاء بھی بنایا، نبی الانبیاء بھی بنایا. جب اشرف الانبیاء بھی آ گئے، افضل الانبیاء بھی آ گئے، نبی الانبیاء بھی آ گئے، امام الانبیاء بھی آ گئے، تو اب کسی نبی کی ضرورت نہیں، نہ کسی ذلی کی ضرورت، کسی نئے نبی کی ضرورت نہیں، نہ کسی ذلی کی، نہ کسی بروزی کی، نہ کسی انگریزی کی. کسی نبی کی ضرورت ہے؟ کیا اشرف الانبیاء کے بعد کسی اور نبی کی ضرورت ہے؟ آواز کیوں نہیں نکلتی؟ ذرا زور سے بولو، افضل الانبیاء کے بعد کسی نبی کی ضرورت ہے؟ نہیں. کہ امام الانبیاء کے بعد کسی نبی کی ضرورت ہے؟ نہیں. کہ نبی الانبیاء کے بعد کسی نبی کی ضرورت ہے؟ نہیں. اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے وہ کون ہے؟ کافر. یہی بات میں نے آپ کو سنانی تھی، ایک بات آپ سے آپ کو سکھانی ہے کہ دیکھیے، کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجئے، تاریخی کتابیں شاہد ہیں کہ جب 53 کی تحریک چلی، مسلمانوں کا پتہ ہی نہیں تھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم نبوت کا عقیدہ کیسے ہونا چاہیے، ہمارا کیا عقیدہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، حضرت مولانا سید محمد یوسف بن نوری نور اللہ مرقدہ کے مزار پر کہ انہوں نے طلبہ کو جمع کیا، اپنے مدرسے کے بچوں کو جمع کیا، اولا ثانیہ کے طالب علموں کو جمع کیا، تین تین چار چار لوگوں کی جماعتیں بنائیں اور کہا کہ بیٹا تم لوگوں نے ہر ہر مسجد میں جانا ہے، اور جیسے ہی امام سلام پھیرے دعا سے پہلے کھڑے ہو جانا اور لوگوں سے کہنا کہ لوگوں ہم تم سے پیسے کی بھیک مانگنے نہیں آئے، صرف 5 منٹ ہماری بات سن لو. اور 5 منٹ کی تقریر ان کو سکھلائی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ مسلمانوں کے سامنے بیان کرنا، اور دامن پھیلا کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی، آنگر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بھیک مانگنا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ سکھلانا. اس وقت ان بچوں نے، ان طلبا نے، ان اولا ثانیہ کے پڑھنے والوں نے ایک ایک مسجد میں جا کر مسلمانوں میں ختم نبوت کا عقیدہ زندہ کیا تھا، تب جا کر یہ تحریک چلی تھی. اور 15 افراد کی شہادت کے بعد اس لاہور کی مال روڈ پر ایک عصر کی اذان مکمل ہوئی تھی. اس کے پیچھے یہ محنت تھی، سیدنا بن نوری نور اللہ مرقدہ کی پھیلی ہوئی جھولی تھی. میں آپ سے یہی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ختم نبوت پر اپنے عقیدے کو پختہ کیجئے، اور اپنے گرد و پیش آپ کے ساتھ جتنے لوگ وابستہ ہیں ان سب کو ختم نبوت کا عقیدہ سکھلائیے. کل کہیں ایسا نہ ہو کہ دوبارہ کسی بن نوری کے جانشین کو تمہارے سامنے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے لیے اپنا دامن پھیلانا پڑے. مجھے بتاؤ، وعدہ کرتا ہو کہ ختم نبوت کے عقیدے کے لیے اپنی زندگی وقت کر دو گے، اپنی قربانیاں قربان کر دو گے؟ تیار ہو؟ وعدہ کرتا ہو. اگر اپنے وعدے میں سچے ہو تو یاد رکھنا، قیامت کے دن حوض کوثر پر ساقی کوثر سے لے کر پیو گے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت، نعرہ تکبیر. حضرات میری بات ذرا غور سے سماعت فرمائیں، جو حضرات بادشاہی مسجد کے اندر تشریف لا چکے ہیں یہ ان کا بہت بڑا مجاہدہ ہے کہ اتنی سیکورٹی کے باوجود وہ یہاں پہنچے ہیں. میں ان سب حضرات سے درخواست کرتا ہوں جو بادشاہی مسجد کے صحن میں داخل ہو چکے ہیں، برائے مہربانی وہ باہر نہ جائیں تاکہ باہر والے ساتھی جو ہیں وہ اندر آ سکیں. باہر بہت عظیم و شان اجتماع ہے، اس سے بڑا اجتماع باہر ہے. آپ چاہتے ہیں کہ سب حضرات یکجا ہو کر نعرہ تکبیر لگائیں، اور اگر چاہتے ہیں تو کوئی ساتھی باہر نہ جائے مین دروازے سے. نعرہ تکبیر، ذرا ہاتھوں کو لہرا کے نعرہ تکبیر. تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت. مرزائیت، مرزائیت، قادیانیت، قادیانیت، اسلام، اسلام، نعرہ تکبیر. میری آواز جو سن رہے ہیں وہ راستے میں جاتے ہوئے بھی کھڑے ہو جائیں، واپس آ جائے، آنے والوں کو آنے دے مسجد کے اندر، اور پھر دیکھیں یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا انسانوں کا سمندر قادیانیت کو بہا کر نہ لے گیا. تو انشاءاللہ العزیز سب حضرات سے درخواست ہے کہ وہ بیٹھے. آپ حضرات کے سامنے گفتگو فرما رہے تھے حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی کے بیٹے حضرت مولانا محمد یحییٰ لدھیانوی. شہید اسلام ڈاٹ کام اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں شہید اسلام مولانا محمد یوسف لدھیانوی رحمہ اللہ کی آواز میں درس قرآن، درس حدیث اور اصلاحی مواعظ. خالق و کل شیء، ہر چیز کے پیدا کرنے والا، ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق. جبکہ شہید اسلام کی تصانیف آن لائن پڑھ بھی سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں ممتاز علماء کرام کے اصلاحی بیانات. اس لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا، فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول.